یہ جناب صبح کا منظر ہے، ٹھیک ہے، اور پیر کا دن ہے اور لنگر تقسیم ہو رہا ہے، اور یہ آپ منظر دیکھ رہے ہیں جناب کارکنان کا، ٹھاٹھے مارتا سمندر، اور یہ میں آپ کو ایک، کیونکہ میں جس جگہ پر رہ رہا ہوں نا، میں آپ کو وہ چیزیں دکھا رہا ہوں، اور کچھ میں نے آپ کو تھوڑا سا سائڈ پر بھی دکھائی تھی کہ کتنی بڑی تعداد کے اندر کارکنان یہاں پر موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ابھی ادھر کا آپ کو منظر دکھاتا ہوں جہاں پر خیمے لگے، یہ ہمارا مین کنٹینر ہے، ٹھیک ہے، مرکز شورا کا، یہ خیمے لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، مرکز شورا کے، اور یہ جو ہے نا یہ وہ خیمے جہاں پر کارکنان ہیں، یہ دیکھیں یہ لگے ہوئے ہیں، اور یہ آج رات کو لگے ہیں، یہ آپ کو کیمرے میں چھوٹے نظر آ رہے ہیں لیکن بظاہر یہ بہت بڑے ہیں، جن کے اندر کارکنان بھی پھر اس حساب سے ہیں۔ یہ آگے آپ دیکھ لیں، جہاں تک خیمے وہاں تک ہمارے کارکنان ہیں، اور یہاں بھی وہ خیمے بھی لگے ہیں، اور کچھ دوست اس طرح بھی ہیں، اور کچھ دوست اس طرح بھی رہ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں، اس طرح سڑکوں پر رہ رہے ہیں، یہ جس طرح یہ ہیں ہمارے پیارے بھائی، ٹھیک ہے، اس طرح ہمارے جو دوست ہیں نا ادھر بھی رہ رہے ہیں، اور اس طرح پھیلے ہوئے ہیں سارے ایریا میں۔